अगर एक बहन के भाई हो या फिर एक बेटी के बाप हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़रूरी होने वाली है। अगर आपने इस वीडियो को प्ले किया है तो जानकारी पूरी लेकर के जाना। बड़ी अहम बात इसमें आपको मिलेगी सुनने के लिए। दिल्ली वालों से क्यों कहा गया है कि दिल्ली वालों अपनी बेटियों को बचा लो, क्योंकि दिल्ली से एक वाक़या सामने आया है। उसके बाद में ये दिल्ली के साथ साथ पूरे हिंदुस्तान के लिए मैसेज है, और हर देश के अंदर जो एक बेटी का बाप है या बहन का भाई है उनके लिए बड़ी ज़रूरी है। और जो हमारी इस्लामी बहन है उनके लिए तो है ही ज़रूरी, क्योंकि जब वो देखेंगी समझेंगी बात। आपकी बच्चे स्कूल कॉलेज जाती है, एक वीडियो में आपको दिखा रहा हूँ, वो भी ब्लर करके दिखा रहा हूँ। ब्लर करके किस लिए दिखा रहा हूँ, मैं नहीं चाहता किसी का फेस दिखे। एक होटल के अंदर लड़कियाँ पकड़ी गई, लड़के पकड़े गए। इसमें कुछ गैर मुस्लिम भी हैं, मुस्लिम भी हैं। क्या आप ये बताएं मुझे, दिल पर हाथ रख करके आप अपनी बेटियों को स्कूल भेजते हैं, कॉलेज भेजते हैं, चलो सहेली के साथ जा रही हैं, कोई मसला नहीं है, जा रही हैं, लेकिन क्या आप उन पर स्कूल तक पूरी डिटेल उनकी रख रहे हैं आप? जी हाँ मेरे दोस्तों, दिल्ली में एक बहुत बड़ा मामला पेश आया है। एक मुस्लिम बहन एक हिंदू लड़के से शादी कर ली है, लेकिन क्या हुआ है पूरा मामला आज इस वीडियो में सुनेंगे सलमान भाई की जुबानी। तो आपसे गुजारिश है दोस्तों, इस वीडियो को एंड तक देखें और मुकम्मल जानकारी लेकर जाए, और इस वीडियो को देखकर ज्यादा से ज्यादा इस पर अमल भी करने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। तो अब आप सबका टाइम न लेते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों। अगर एक बहन के भाई हो या फिर एक बेटी के बाप हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़रूरी होने वाली है। अगर आपने इस वीडियो को प्ले किया है तो जानकारी पूरी लेकर के जाना। बड़ी अहम बात इसमें आपको मिलेगी सुनने के लिए। दिल्ली वालों से क्यों कहा गया है कि दिल्ली वालों अपनी बेटियों को बचा लो, क्योंकि दिल्ली से एक वाक़या सामने आया है। उसके बाद में ये दिल्ली के साथ साथ पूरे हिंदुस्तान के लिए मैसेज है, और हर देश के अंदर जो एक बेटी का बाप है या बहन का भाई है उनके लिए बड़ी ज़रूरी है। और जो हमारी इस्लामी बहन है उनके लिए तो है ही ज़रूरी, क्योंकि जब वो देखेंगी समझेंगी बात को। दो वाक़ये सामने आए हैं मेरे अजीज़ों, मैं आपके सामने दोनों रखने वाला हूँ। दोनों ही देख करके सुन करके दिल फट गया है मेरे अजीज़, क्या बताऊँ मैं आपसे, लेकिन फिर भी बताना ज़रूरी है, पैगाम देना तो ज़रूरी है ना। अगर मेरी किसी एक इस्लामिक बहन ने भी अमल कर लिया तो देखो मेरा भी बेड़ा पार हो जाएगा। दूसरी बात यह है, जो पहला पैगाम मैं आपको देने वाला हूँ वो हिंदू मुस्लिम सबके लिए है, और जो दूसरा दिल्ली से मामला आया है सामने वो मेरी इस्लामिक बहनों के लिए है खास करके, क्योंकि उसमें एक बड़ी अहम वजह सामने आई है। पहली खबर देता हूँ मैं जो सबके लिए है, ठीक है, ध्यान से सुनना मेरी बात को। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबा देना, क्योंकि इस बात को हम इसलिए कहते हैं आप हमसे जुड़ जाओगे और अच्छे और सच्चे पैगाम इंशाल्लाह यहाँ पर आपको मिलते रहते हैं। पहली खबर ये बताने के लिए जा रहे हैं, आपकी बच्चे स्कूल कॉलेज जाती है, एक वीडियो में आपको दिखा रहा हूँ, वो भी ब्लर करके दिखा रहा हूँ। ब्लर करके किस लिए दिखा रहा हूँ, मैं नहीं चाहता किसी का फेस दिखे। एक होटल के अंदर लड़कियां पकड़ी गई, लड़के पकड़े गए। इसमें कुछ गैर मुस्लिम भी हैं, मुस्लिम भी हैं। क्या आप ये बताएं मुझे, दिल पर हाथ रख करके आप अपनी बेटियों को स्कूल भेजते हैं, कॉलेज भेजते हैं, चलो सहेली के साथ जा रही हैं, कोई मसला नहीं है, जा रही हैं, लेकिन क्या आप उन पर स्कूल तक पूरी डिटेल उनकी रख रहे हैं आप? क्या उनके फ़ोन कॉल्स या उनके फ़ोन की डिटेल पूरी चेक कर रहे हैं आप पढ़ाई हम पढ़ाने के लिए मना नहीं कर रहे हैं, हम यहाँ पर किसी की रुसवाई भी नहीं करना चाहते। सिर्फ हमारा तो ये मैसेज है कि हमारे वो नौजवान भाई जिनके घरों में बहनें हैं उनके ऊपर कड़ी से कड़ी निगाह रखें कि स्कूल जा रही हैं, कहीं और तो नहीं जा रही। तो ऐसे मामला सामने आपके सोशल मीडिया पर आते रहते होंगे, कहीं रेड पड़ गई। इन होटलों में असल में क्या होता है आप सब जानते हैं, मैं ज़्यादा आपको क्लियर करके नहीं बताने का हूँ, समझदार के लिए इशारे काफ़ी है। घर से तो पता चला कि बहन बेटी पढ़ने के लिए गई है, और पता चला कि वहाँ पर रेड पड़ गई पुलिस की, जिसमें बहुत सारी मुस्लिम लड़कियाँ, गैर मुस्लिम लड़कियाँ, इसमें हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई किसी की भी बेटी हो, देखो भाई बेटी सबके आगे होती है। और मैं उन नौजवान भाइयों से एक बात कहना चाहता हूँ, अगर तूने अपनी बहन बेटी की इज्जत करता है तो उस नौजवान भाई से कहना चाहता हूँ, अगर तेरे घर में बहन बेटी है, किसी की भी बहन बेटी को अगर तू उस निगाह से देखेगा, कौन सी निगाह से आप समझ गए होंगे, तो तू ये सोच के मेरे घर में भी बहन बेटी है, आज मैं किसी की बहन बेटी पे ऐसी नज़र डालूंगा तो कल मेरी बहन बेटी पर भी कोई ऐसी ही नज़र डालेगा। यही हकीकत है मेरे अजीज़। तो पहली खबर मैंने आपको बता दी है, तो ऐसे हालात बने हुए मेरे अजीज़। दूसरी खबर आपको देने वाले हैं, जाना मत, वीडियो को छोड़कर बने रहना, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आगे शेयर भी करना है आपको, ताकि पता नहीं किस बहन के दिल में बात उतर जाए और वो गलत रविश में जा रही है, कहीं उसका कदम गलत जगह जा रहे हैं तो ना जाए, वो अपने माँ बाप की इज्जत का पूरा ख्याल करेगी इंशाल्लाह ताला। दूसरी खबर ऐसी है मेरे अजीज़, दिल दहल गया, बस दिल दहल गया। बताता हूँ आपसे, दिल्ली की वो खबर है, दिल्ली की खबर। एक बहन एक बेटी
اور اس کے افسوس مجھے اس کے ماں باپ پر ہے۔ سب سے پہلے تو یہ کہنا چاہتا ہوں، جو بھی ایک خبر میں نے آپ کو دے دی ہے، آپ جو ہے اپنی بہن بیٹیوں پر کڑی سے کڑی نظر رکھیں۔ دینی تعلیم بہت ضروری ہے۔ میں اپنے ان مسلمان بھائیوں سے کہنا چاہتا ہوں، اگر اپنی بیٹیوں کو آپ پڑھا رہے ہیں تو دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ پہلے دینی تعلیم سکھا دو۔ اگر دینی تعلیم اس بہن کے دل میں اتر گئی نا، کبھی غلط قدم نہیں اٹھانے کی ہے انشاءاللہ، کبھی غلط قدم نہیں اٹھانے کی ہے۔ یوں تو شیطان انسان کا کھلا ہوا دشمن ہے، لیکن ہمیں اپنی بہن بیٹیوں پر پوری نظر رکھنی ہے۔ تو یہ ہندو مسلم سکھ عیسائی سبھی کے لیے خبر تھی۔ اب دوسری جو میری ان مسلم بہنوں کے لیے بڑا اچھا پیغام میں آپ کو دینے کے لیے جا رہا ہوں۔ ایک ایسی بہن بیٹی دلی میں رہتی تھی، یوٹیوب پر وہ ویڈیو ڈالتی تھی، جبکہ اس کو سوشل میڈیا پر آنا ہی نہیں چاہیے تھا، کیونکہ اسلام کے اندر جو پردہ ہے ہماری ماں بہنوں کے لیے وہ بڑا ضروری ہے۔ اتنا ضروری ہے کہ آپ سمجھ سکتے ہیں، خاتون جنت کو کون نہیں جانتا ہے؟ کون ہے خاتون جنت؟ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ ان کا کبھی ناخن تک کسی نے نہیں دیکھا میرے عزیزو۔ اگر آج ہماری بہنیں، ہماری اسلامک بہنیں کنیز فاطمہ بن جائیں، ایسی کنیز بن جائیں کہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی ہر سنت پر عمل کرنے لگیں، قسم خدا کی انقلاب آ جائے گا۔ تو دلی سے وہ خبر سامنے آئی، بڑا افسوس ہوا، سن کر دل دہل گیا۔ وہ اس کا نام میں آپ کو بتاتا ہوں، اس کا نام عرشی نام ہے اس کا ایک چینل بھی ہے یوٹیوب پر۔ بہرحال آپ لوگ بہت سارے اس کو جانتے ہوں گے، میں فوٹو بھی اس کا چلو دکھا رہا ہوں، بلر کر دیا تھوڑا سا میں نے، کوئی دقت نہیں ہے۔ اس نے غیر مسلم لڑکے سے شادی کر لی، اور افسوس تو اس کے ماں باپ پر ہو رہا ہے، جس نے خوشی خوشی شادی کروا دی۔ کیوں کروا دی؟ نوٹ چھاپنے کی مشین۔ ان کی جو یہ بیٹی ہے، یہ نوٹ چھاپنے کی مشین ہے۔ ایک ہماری اسلامک بہن نے، اس نے ویڈیو ڈالی تھی اس کے تعلق سے، اس نے یہ کہا تھا کہ یہ واقعی اس کے ماں باپ پر اتنا بڑا افسوس ہے کہ وہ اپنی بیٹی کو مرتد کر دیا، اور اس کے بعد میں شادی بڑی دھوم دھام سے ہوئی ہے، تمام رشتہ دار خوش ہیں۔ میں نے ویڈیو دیکھی اس کی یوٹیوب پر، تمام رشتہ دار خوش ہیں، تمام بہنیں ناچ رہے ہیں، ڈانس کر رہے ہیں دبا کے۔ یہ ناچ رہی ہے، اس کی بہنیں ناچ رہی ہیں، اور جو دولہا بن کے آیا ہے، پتہ نہیں اس کا نام کیا ہے، نام تو میں بھول گیا، خیر بہرحال آپ لوگ جانتے ہوں گے۔ تو کل ملا کر بات یہ ہے، آپ سمجھدار ہو، سمجھدار کے لیے اشارہ کافی ہے۔ اس قدم کو اٹھانے سے کتنی مسلم بہن بیٹیوں پر فرق پڑا ہوگا، آپ سمجھ سکتے ہیں اس بات کو۔ میں ان اپنی مسلم بہنوں سے کہنا چاہتا ہوں، آپ کو اگر کسی کوئی پسند ہے، آپ اپنے پیغام بھیجوائیں اپنے گھر والوں سے، اپنے رشتہ داروں سے، کسی کے ذریعے کہلوا دیں۔ اگر کوئی آپ کو ایسا لڑکا، لیکن وہ ایمان والا ہونا چاہیے، وہ ایمان والا ہونا چاہیے۔ اگر آپ کسی ایسے کے گھر میں جاؤ گی تو دنیا میں بھی آپ ذلیل و خوار ہو جاؤ گی، اور آخرت میں بھی ذلیل و خوار ہو جاؤ گی۔ یہ اسلام کی جو دولت ہے نا، ایمان کی دولت، یہ سب کو نہیں ملتی ہے۔ ایمان کی دولت بڑے نصیب والے کو ملتی ہے۔ میں نے آپ کو مختصر انداز میں سمجھانے کی کوشش کی ہے۔ میں ایک کلام پڑھ رہا ہوں اپنی ان بہنوں کے اوپر، نظم ہے ایک، جس نے بھی لکھے پیارے اشعار ہیں، آپ اس کو سن کے جائیں۔ خاص کر میری مسلم بہنیں تو ضرور سنیں، کیونکہ سب ٹوٹل آپ کے اوپر ہی ہے، پردے کے اوپر ہے اور آپ کے اوپر ہے۔ 1 سال پہلے میں نے یہ نظم پڑھی تھی، آج میں اس کو پھر دہرا رہا ہوں، آپ اس کو ضرور سن کے جانا پلیز۔ عمرے والے جو 4 خوش نصیب ہیں، ان کی ویڈیو ریکارڈ کر لی ہے میں نے الحمدللہ۔ میں آج شام کو وہ آپ کو دکھا دوں گا، کیونکہ ابھی تک ریکارڈ کرنے کا ٹائم نہیں ملا تھا۔ جو 4 لوگ جا رہے ہیں فری عمرہ کریں گے، ہم نے ایک جو تنظیم، جو ہم نے ایک تحریک کی، ہم نے جو مان لیجیے ایک مہم چالو کی تھی، اس کے ذریعے سے 4 لوگ اس میں سلیکٹ ہو گئے۔ ہزاروں لوگوں میں 4 لوگ سلیکٹ ہو گئے۔ اپنا اپنا نصیب ہے بھائی، اپنی اپنی تقدیر ہے، تو ان کو میں آپ شام کو آج دکھا دوں گا انشاءاللہ۔ تو اپنی بہن بیٹیوں کو دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم پہلے دیں، اس کے بعد میں دنیاوی تعلیم دیں۔ اس کے ساتھ ساتھ کڑی سے کڑی پینی نگاہ ان پر رکھیں، کیا کرتی ہے، کہاں جاتی ہے، کیسی پڑھائی چل رہی ہے، ہر وقت کی اس کی مطلب انفارمیشن آپ کے پاس ہونی چاہیے، ورنہ آپ بہت ذلت اور رسوائی کا سامنا آپ کو کرنا پڑ سکتا ہے۔ کسی ہوٹل میں اللہ نہ کرے ہماری کوئی بہن بیٹی پکڑی گئی، پھر ہم تک گھر خبر پہنچے، اس کے پریوار میں، رشتہ داری میں کیا منہ دکھائیں گے، بتائیے ذرا، آپ سوچئے۔ تو اس لیے شروع سے ہی اپنی جو نگاہ ہے وہ پینی رہنی چاہیے اپنے بچوں پر۔ ہاں میرے عزیزوں، چاہے وہ کوئی بھائی ہو بہن کا یا باپ ہو بیٹی کا۔ بہرحال بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ، یہاں تک رکے رہے۔ کلام کے 2-3 شعر ضرور سنیں گے انشاءاللہ، آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا۔ بہنوں، میری مسلم بہنوں، آپ خاص کر کے سننا، آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ چلیے، اپنے ماں باپ کی عزت کرنا، کبھی کسی کا دل مت دکھانا، اپنا حسن و اخلاق اچھا رکھنا، اپنے اندر عاجزی پیدا کر لو میرے عزیز، اور اپنے حساب سے غریبوں کی، مسکینوں کی، یتیموں کی مدد کرتے رہیں اپنی حیثیت کے مطابق۔ آئیے کلام شروع کرتے ہیں۔ فیشن سے محبت کیوں، فیشن سے محبت کیوں، پردے سے نفرت کیوں، تجھ کو میری بہنا پردے سے شکایت کیوں، فیشن سے محبت کیوں، پردے سے نفرت کیوں، تجھ کو میری
بہنا پردے سے شکایت کیوں؟ فتنوں کا زمانہ ہے، عزت کو بچا اپنی، تن ڈھانپ کے پردے سے عزت کو بڑھا اپنی۔ فتنوں کا زمانہ ہے، عزت کو بچا اپنی، تن ڈھانپ کے پردے سے عظمت کو بڑھا اپنی۔ انمول جو گہنا ہے تجھے اس سے بغاوت کیوں؟ انمول جو گہنا ہے تجھے اس سے عداوت کیوں؟ تجھ کو اے میری بہنا پردے سے شکایت کیوں؟ فیشن سے محبت کیوں؟ پردے سے نفرت کیوں؟ تجھ کو اے میری بہنا پردے سے شکایت کیوں؟ یوں ٹھیک نہیں بہنا غیروں سے تیرا ملنا، غیروں کے چمن میں یوں گل بن کے تیرا کھلنا۔ یوں ٹھیک نہیں بہنا غیروں سے تیرا ملنا، غیروں کے چمن میں یوں گل بن کے تیرا کھلنا۔ گر تو ہے مسلمان پھر کفار سے چاغت کیوں؟ تجھ کو اے میری بہنا پردے سے شکایت کیوں؟ فیشن سے محبت کیوں؟ پردے سے نفرت کیوں؟ تجھ کو اے میری بہنا پردے سے شکایت کیوں؟ پردہ تیری عزت کا مضبوط سپاہی ہے، پردہ تیری عظمت کا انمول سپاہی ہے، پردہ تیری عظمت کا مضبوط سپاہی ہے، پردہ تیری عزت کا مضبوط سپاہی ہے۔ جو تیرا محافظ ہے تجھے اس سے بغاوت کیوں؟ جو تیرا محافظ ہے تجھے اس سے بغاوت کیوں؟ تجھ کو اے میری بہنا پردے سے شکایت کیوں؟ فیشن سے محبت کیوں؟ پردے سے نفرت کیوں؟ تجھ کو اے میری بہنا پردے سے شکایت کیوں؟ تن اپنا دکھانے میں آتا ہے مزہ تجھ کو، مردوں کو لبھانے میں آتا ہے مزہ تجھ کو۔ تن ڈھانپ تن اپنا دکھانے میں آتا ہے مزہ تجھ کو، مردوں کو لبھانے میں آتا ہے مزہ تجھ کو۔ دکھلاتی ہے غیروں کو تو اپنی یہ زینت کیوں؟ دکھلاتی ہے غیروں کو تو اپنی یہ زینت کیوں؟ تجھ کو اے میری بہنا پردے سے نفرت کیوں؟ فیشن سے محبت کیوں؟ پردے سے نفرت کیوں؟ تجھ کو اے میری بہنا پردے سے شکایت کیوں؟ کیا لکھتے ہیں آخر میں شاعر؟ ایمان ہے اگر تجھ میں پردے میں تو آئے گی، تو حکم خداوندی اپنا کے دکھائے گی۔ ایمان ہے اگر تجھ میں
گی، جعفر کی نصیحت سے ہے تجھ کو اذیت کیوں، جعفر کی نصیحت سے تجھ کو اذیت کیوں، اے تجھ کو میری بہنا پردے سے ہے نفرت کیوں، فیشن سے محبت کیوں، پردے سے ہے نفرت کیوں، تجھ کو اے میری بہنا پردے سے شکایت کیوں، فتنوں کا زمانہ ہے، عزت کو بچا اپنی، تن ڈھانپ کے پردے سے عظمت کو بڑھا اپنی، انمول جو گہنا ہے تجھے اس سے عداوت کیوں، انمول جو گہنا ہے تجھے اس سے عداوت کیوں، تجھ کو